बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कामिल वली इदारे रूहानियत की तरफ से आज मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। यूट्यूब और इस वक्त ठीक है मुख्तलिफ़ लोग बहुत से राब्ते में से लोगों ने किए हैं कि जो है ना ये आप हमें अमज़ाद को हाज़िर करने वाली अंगूठी की इंफॉर्मेशन दें, ठीक है, और ये बताएं कि आया ये अंगूठी मतलब क्या होती है, ठीक होती है, बनती है, नहीं बनती है, धोखे होते हैं हमारे साथ, हम पैसे भेज देते हैं, हमें ब्लॉक कर दिया जाता है। तो इस हवाले से आप हमें कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन दें। तो मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, आज मैं आप लोगों को हकीकत बताऊंगा और आपके जितने भी जो है ना ये जो मतलब ख़यालात है और जो आपके मतलब राय है, ये सारी भी आपको समझ आ जाएगी कि क्या मामला है। आप कोई भी अगर किताब उठाए जो कि बुज़ुर्गादीन थे, बड़े बड़े बुज़ुर्ग गुज़रे, हमारी नज़रों में भी बहुत बड़े बड़े बुज़ुर्ग गुज़रे हैं, जिन लोगों ने मतलब मुख्तलिफ़ चीज़ें बनाई। आपने सुना होगा कि भेड़िए की चर्बी, बाज़ की आँख और हुदहुद के पर और ये चीज़ें मिलाकर उनका बखूर बना के जिन्नात को हाज़िर किया जाता था। फिर उसके बाद मुख्तलिफ़ किस्म के तलिस्मात है, सब कुछ है, ये हकीकी है। उन बुज़ुर्गादीन ने अपनी रियाज़तें की थी और अपने जो शागिर्द होते थे, उनके ख़ास जो शागिर्द होते थे, उनके जो खादम होते थे, जब वो 20-20, 30-30, 40-40 साल उनकी खिदमत करते थे, तो वो उनको सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ऐसा अमल, एक ऐसी तालीम किया करते थे जिस तरह कि अभी तो हम लोग आपके साथ बहुत चीज़ें दिन ब दिन शेयर करते थे, लेकिन वो 30-30, 40-40 साल बाद शेयर करते थे और उस वक़्त हकीकतन ये चीज़ें मौजूद होती थी। अब बात ये है कि इस पुरफ़ितन दौर में ये जो वक्त रेमो-गेमी का वक्त आया है, हर किसी को अपनी पड़ी हुई है, हर कोई पैसे के पीछे भाग रहा है, हर कोई जो है ना फ्रॉड, धोखा, लोगों से पैसे लेके ट्रांसफ़र, हाज़िरिया, ये वो सब फ़ज़ूलियात और बकवास है। दोस्तों, कामिल वाले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट में ओके लिखें। ये सब करने के बाद व्हाट्सएप के ऊपर किसी भी अमल की आप हमसे इजाज़त लें, ये सब शराइत इजाज़त में शामिल है। तो जितनी भी ये चीज़ें थी, जितना कुछ ये था, ठीक है, ये सब के सब जो है ना मतलब इन लोगों ने आकर इसको तबाह व बर्बाद कर दिया। मतलब कि ये इस तरह ट्रांसफ़र ले ले, इतने हज़ार रुपया दे दे, ये परी मिलेगी, बकवास, सब कुछ बकवास, ठीक है। हकीकत क्या है आए मैं आपको बताता हूँ और मुशाहिदे भी बताता हूँ क्या हकीकत है। दोस्तों, सबसे पहले आप ये देखें कि आप के पास अल्लाह ताला ने आपको अक्ल भी दिया है, शऊर भी दिया है। बहुत से लोग ऐसे हैं जो किताबों के बीच में से आपको अमल और वजीफ़े बता रहे हैं और कह रहे हैं कि जी, साथ ये बात भी बोल देते हैं कि जी आप हमसे इजाज़त ना लें, हम आपको इजाज़त नहीं देंगे। क्यों? वो लोग भी गलत है। क्यों गलत है? इस वजह से गलत है कि वो लोग आपको हकीकतन ये कह रहे हैं कि आप आए हमारे पास, हम आपसे इतने-इतने पैसों की डिमांड करेंगे, ठीक है, ताकि वो ये बता भी रही है कि हम ये अमल आपको दे भी रहे हैं, ठीक है, और साथ ये भी कह रहे हैं कि हम इजाज़त भी नहीं देंगे ताकि आप उनकी मिन्नतें करें, आप उनके तरले करें और इस तरह बातें कर रहे होते हैं कि जिस तरह के मतलब बहुत बड़े-बड़े वो जो है ना कोई बहुत बड़ी-बड़ी चीज़ें हैं। देखिए, कुछ भी नहीं है, हम लोग कुछ भी नहीं है। हमारे तक जो वज़ाइफ पहुँचे, हमारे तक जो अमल पहुँचे, वो हमारे बुज़ुर्गादीन की तरफ से पहुँचे हैं, हमारे भाइयों की तरफ से पहुँचे हैं, हमारे दोस्तों की तरफ से पहुँचे हैं, जिनको हमने किया है, हमें मुशाहिदे मिले, हमने अपनी डायरियों में लिख लिया है, आगे लोगों को दिया है, उनको भी उसकी फ़ायदे मिले, हम आपको दे रहे हैं। तो ये तो कोई गलत चीज़ नहीं है। इस वक्त में आपको पता है अगर कोई भी लॉ आप बनाएंगे, कुछ भी बनाते हैं, ठीक है, कि एक आपको बता दो, तो हर चीज़ आपको पता है चांदी या ये चीज़ें पैसों की आती है, तो वो एक हदिया चार्ज होना अलग है। और इजाज़त के लिए ठीक है, एक उस्ताद इतनी मेहनत की होती है, ज़ाहिर बात जब वो आपको इल्म देता है तो उसका हदिया चार्ज करना बनता है। ये मैं गलत नहीं कहूँगा, ये बिल्कुल ठीक है। जो लोग कहते हैं ना जी इसमें चार्ज नहीं बनते, वो तो वो गलत बात करते हैं। इस तरह नहीं होता है, होता है, इसमें चार्ज करना बनता है क्योंकि आप मेहनत कर रहे हैं। ज़ाहिर बात है, आपने इस इल्म को किस तरह हासिल किया, आपने क्या मेहनत करी, आपको कुछ पता नहीं होता है। अब आते हैं अपने असली टॉपिक की वजह ऊपर कि क्या आया हमज़ाद अंगूठी के ज़रिए होता है हाज़िर? जी बिल्कुल होता है। अब इसमें कुछ लोग होंगे जो कि मतलब मुख्तलिफ़ जगह से धोखे खाए होंगे, तो वो यहाँ पे क्या कहेंगे, जी सारा फ्रॉड है, झूठ है। नहीं मेरे भाई, कोई झूठ फ्रॉड नहीं है। आपको अल्लाह ने अक्ल दिया है। मैं जो आगे आपको बताने जा रहा हूँ, जब अगर आपको अल्लाह ने अक्ल दिया, वह आपकी समझ में वो आया, तो आप ख़ुद ब खुद समझ जाएंगे और आपको वो चीज़ मुकम्मल तौर के ऊपर ख़ुद समझ जाएगी, ठीक है। किस तरह? देखें,
وہ اس طریقے سے کہ ابھی میں آپ کو ایک چیز سمجھاتا ہوں۔ دیکھیں یہ جو ہمارے یہاں پہ جو یہ ہمزاد کی انگوٹھی تیار کی جاتی ہے، کس طرح تیار کرتے ہیں؟ سب سے پہلے آپ نے دو چیزیں اس میں، ایک آپ نے چاندی کا پتیلا لے لینا ہے جس میں چاندی، سکہ اور تانبا اور ٹین، یہ چار دھاتیں مکس ہو، اس کا پتیلا لے لینا ہے۔ پتیلا کیا ہوتا ہے؟ ایک پلیٹ لے لینی ہے چھوٹی سی، جو انگوٹھی کے سائز کی ہو، ٹھیک ہے۔ یا پھر آپ نے ایک بڑے سائز کا کالا عقیق لے لینا ہے، اصلی حسینی کالا عقیق لے لینا ہے، ٹھیک ہے۔ لینے کے بعد اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے نام کے اعداد شمسی لینے ہیں، قمری نہیں، ابجد شمسی، اعداد شمسی لینے ہیں۔ اعداد شمسی لینے کے بعد آپ نے اس اعداد شمسی کا اپنا اسم اعظم بنانا ہے۔ اسم اعظم بنانے کے بعد اب آپ نے اسم اعظم سے اپنے نام کا موکل بنانا ہے، اپنے نام کا اوان بنانا ہے، ٹھیک ہے، اپنے نام کا جن بنانا ہے۔ اب یہ طریقہ کار اس طرح ہوگا کہ ایک آپ نے جو عقیق یا پتیلا لیا ہوگا اس کے درمیان میں آپ نے لکھنا ہے حاضر شد۔ اوپر والی سائڈ کے اوپر آپ نے کیا لکھنا ہے؟ اوپر جو ہوگا وہ کیا آپ نے لکھنا ہے؟ اس کے اوپر آپ نے اپنے جو ابجد شمسی تھے وہ آپ نے لکھنے ہیں، ٹھیک ہے۔ مطلب آپ نے لیفٹ سائڈ کے اوپر آپ نے ابجد شمسی لکھنے ہیں، رائٹ سائڈ کے اوپر آپ نے جن کا نام لکھنا ہے، نیچے اس کے آپ نے موکل کا نام لکھنا ہے، اور اس کے جو چوتھا جو کونا ہوگا ادھر آپ نے اوان کا نام لکھ دینا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کی بیک سائڈ پہ انگوٹھی کی یا اس پتیلے کی یا کالے عقیق کی بیک سائڈ پہ آپ نے کیا لکھنا ہے؟ وہ جو ہوگا اس کا اسم اعظم جو آپ کا ہوگا، جو آپ نے ابجد شمسی سے اسم اعظم لی ہوگی، چاہے وہ 2 ہے، 3 ہے، 1 ہے، وہ ابجد قمری ابجد شمسی کا جو اسم اعظم ہوگا وہ آپ نے لکھنا ہے۔ لکھ لیا۔ اب آپ نے اس کو زعفران عود کی دھنی دینی ہے۔ دھنی دینے کے بعد اب جو آپ کا ابجد شمسی کا جو اسم اعظم ہے اس ہی کو آپ نے جو ہے 21 دن تک اپنے ابجد شمسی کے جو تعداد ہے اس کے مطابق آپ اس کے اوپر ورد رکھیں گے، تو جس طرح ہی آپ کی 21 دن پورے ہو گئے، پورے ہونے کے بعد اس نگینے کو آپ نے ہاتھ میں پکڑنا ہے۔ ہاتھ میں پکڑ کے آپ بند اندھیرے کمرے میں جائے جہاں پہ کوئی آپ کو ڈسٹرب کرنے والا، پاک صاف باوضو اور مکمل یکسوئی کے ساتھ کہ میرا ہمزاد حاضر ہوگا، آپ نے بیٹھنا ہے، اور آپ نے جو اسم اعظم ہے اس کو ورد کرنا ہے بحق کے حاضر شد لگا کر اس نگینے کو ہاتھ میں پکڑ کے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ چند لمحوں کے بیچ میں آپ جب ورد کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ وہ نگینہ عموماً یہی آیا ہے کہ وہ اپنی جگہ پہ کھڑا ہو جاتا ہے، نگینہ مطلب ہوا میں جس طرح ہوتا ہے اس طرح ہو جاتا ہے، نہیں تو آپ کا ہمزاد سامنے آ جائے گا اور آپ سے ہم کلام ہوگا۔ یہ اصلی عمل ہے، اور اس میں جو اس کی تعداد ہوتی ہے اس کو آپ نے کم سے کم بھی 1.25 لاکھ کی تعداد کرنی ہوتی ہے۔ لیکن مزید کیا طریقہ کار ہے اگر ہم آپ کو تیار کر کے دیتے ہیں، ہم آپ کو اس میں کیا طریقہ کار ہے وہ بھی مزید اس میں طریقہ کار یہ ہے، جب اگر آپ خود اتنی محنت نہیں کر سکتے ہم سے تیار کرواتے ہیں، کیونکہ جو کہ ادارے میں تیار ہوئے ہیں مختلف قسم کے جو ہم لوگوں کے لیے تیار کرتے ہیں، جس طرح آپ کا نام ملے گا تو اس میں 11 روز لگتی ہے تیار ہونے میں۔ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کے جن سے بھی کام لے سکتے ہیں، آپ اپنے اوان سے بھی کام لے سکتے ہیں، موکل سے بھی کام لے سکتے ہیں، وہ ہم ایک مخصوص پڑھائی کر کے دے دیتے ہیں۔ آپ نے بس صرف اور صرف اس کی جو اعداد ابجد شمسی کے وہ آپ نے اپنے ورد میں رکھنے ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ ایک پرچہ، ایک پیپر ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے بیچ میں سب چیزیں ہم نے استعمال کی کہ آپ نے اس سے کس طرح حاضر کرنا ہے، کیا کام کس طرح لینا ہے، سب اس کے بیچ میں لکھا ہوتا ہے۔ یہ طریقہ کار ہے جو آپ کے عقل کو بھی سمجھ آتا ہے، جو ہم نے بھی آپ کو بتایا ہے کہ دیکھیں اب آپ میں اگر عقل ہوگی، آپ اپنے ذہن کو استعمال کریں گے تو آپ کو خود بے خود جو ہے نا آپ کو سب کچھ سمجھ آ جائے گا کہ ہاں بھائی یہ حقیقت ہے، یہ واقعی میں کوئی چیز سمجھ آ رہی ہے۔ یہ نہیں کہ پتہ نہیں انگوٹھیوں میں یہ ہے تو وہ نہیں ہے، بہت کچھ ہے، میں یہ نہیں کہتا ہوں، لیکن یار کچھ چیزیں سمجھ آنے والی ہے نا، کچھ چیزیں آپ کو سمجھ آئے۔ میں آپ کو ہمیشہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ سمجھا کرے کہ یار علم کیا ہے، علم وہ بتائے، میں جو بھی آپ کو بتا رہا ہوں وہ سمجھے کہ یار جو آپ کو سمجھ آ رہا ہے کہ ایک عمل میں نے آپ کو بتایا ہے، اس کا ایک ترتیب ہے، اس کا ایک طریقہ کار ہے، اس کو ایک کرنے کا خاص انداز ہے، یہ نہیں کہ پتہ نہیں
یہ نگینہ اٹھایا اتنے کلو چاول دے رہی ہے، تو یہ چیزیں مشکل نہیں ہیں۔ میں آپ کو بار بار کیوں بولتا ہوں، آپ اپنے اوپر کانسنٹریٹ کر کے، ابھی بھی ایسے ایسے لوگ ہیں جو وظائف کر رہے ہیں، ہمارے پاس موجود ہے یار۔ یونیورسٹی کے لڑکے پڑھنے والے ہیں، یونیورسٹی کے لڑکیاں پڑھنے والی ہیں، جن کی تعبیر چیزیں ہیں، مدد لیتے ہیں۔ میں آپ کو حقیقت یہ بات کو کوئی انکار کر سکتا ہے اس سے؟ جب سورہ مزمل شریف پڑھ کے آپ جادو ختم کر سکتے ہیں، جب حزب البار پڑھ کے آپ اپنی روحانی قوتیں بلند کر سکتے ہیں، جب دعا سیفی پڑھ کے آپ سب کچھ ہو جاتا ہے نا ہر کام، تو کیوں پھر ان چیزوں سے آپ پیچھے ہٹتے ہیں کہ آپ تسخیر یا یہ وہ؟ اتنا خطرناک، اتنا ڈراؤنا، اتنا ڈینجرس کچھ بھی نہیں ہے جتنا ان لوگوں نے بتایا ہے۔ البتہ یہ ہے کہ اس وقت میں کوئی اتنی محنت نہیں کر سکتا ہے۔ پرہیز پھر بھی ہم نے بھی تو کی ہے نا، اتنے پرہیز نہیں کیے، یقین مانیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں ہماری طرف، ہم پہ تو استادوں کے اتنے پرہیز نہیں تھے۔ یا آج مجھے بتائیں نا، کون اتنے تو بڑے مولوی مفتی ہے جو کہ ماہر علوم عملیات ہے، کیا انہوں نے اتنے بڑے پرہیز کیے؟ اس طرح نہیں ہوتا ہے۔ یہ صرف اور صرف اپنی دکان چمکانے کے لیے یہ بکواس ہے، اور کچھ لوگ یہ جو ٹرانسفر ہے، یہ سب کا سب بکواس ہے، ان سے آپ بچیں۔ میں بار بار آپ لوگوں کو کہتا ہوں کہ ان چیزوں سے آپ لوگ بچیں، پیسے ضائع کریں گے، تباہ ہو جائیں گے، فضول ہے سب کچھ۔